14 اگست ہے اور آزادی کے دن ہے. اس آزادی کی خوشی میں ہم آپ کے ساتھ بہت زبردست ویڈیو شیئر کرنے والے ہیں. یہ میرا کزن ہے, میں نے یوٹیوب بنایا اور ہم آزادی کی خوشی میں پرندوں کو اذان کر رہے ہیں, وہ آپ کو دکھائیں گے. یہ ہمارے ساتھ یہ پرندے ہیں, بازار سے لے کے آئے ہیں. رمضان صاحب اتارے ہیں ان سے, یہ دیکھیں ماشاء اللہ یہ پرندے پڑے ہوئے ہیں. ان کو پانی پلائیں, خوراک بھی ڈال لیں, پتہ نہیں شاید ان کو ملے گی یا نہیں ملے گی. اس لیے پھر ہم ان کو آزاد کر رہے ہیں کیونکہ آج آزادی کا دن ہے اور اسی آزادی کی خوشی میں نا یہ برتن کے ساتھ ہی رکھ دیں اندر. اس میں یہ 10 دانے تھے, 2 کزن سے اڑ گئے ہیں, باقی 8 بچ گئے ہیں. یہ بازار سے ہم نے لیے ہیں, جنگلی ہیں اور کچھ مکس ہیں. یہ دیکھیں ماشاء اللہ خوراک کھا رہے ہیں اور ابھی ہم اس کو نا ان کو آزاد کریں گے جشن آزادی کی خوشی میں, کیونکہ آج پاکستان آزاد ہوا تھا. اسی سلسلے میں ہم ان کو آزاد کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. تو جب یہ خوراک کھا لیں گے نا اس کے فوراً بعد ہم ان کو یہاں سے دور لے جائیں گے جنگل میں, اور جنگل میں جا کے اڑا دیں گے, ٹھیک ہے. آج کی ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک لازمی کرنا, چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا. مزید اسی طرح اچھی اچھی ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. یہ جیسے ہی خوراک کھا لیتے ہیں اس کے بعد ہم ان کو آزاد کریں گے, یہاں سے لے کے جائیں گے. یہ میرا کزن بیٹھا, ٹھیک ہے, کھا رہے ہیں, چیز نکال کے ان کو لے کے جانے لگے ہیں. بیگ یہ ہمارے کھڑے ہیں, لے آؤ کر رہے ہیں. چل پڑے ہیں شہر سے دور جا کے اپنی یہ جو جنگلی جنتے ہیں ہمارے لیے تھے کبوتر, وہ ہم اڑائیں گے. آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو چینل پہ سبسکرائب کر دیں, ویڈیو کو لائک کر شیئر کر دیں. آپ کو دکھائیں گے ان شاء اللہ, بہت مزہ آئے گا. اچھا تھوڑا جا پیچھے پیچھوں بنا تھوڑا جا سارے بھی نظر آؤ نا تو نہیں تو نظر آؤ نا کبوتروں کو آزادی کا دن ہے, اس لیے 14 اگست کے حوالے سے زیادہ سے زیادہ پرندوں کو آزاد کریں گے. یہ ایک پکڑیں گے, پکڑ دیں, یہ دیکھیں بس ان کو اڑاتے ہیں, ٹھیک ہے. ماشاء اللہ بہت موٹے ہیں اور جنگلی ہیں, جاؤ بہت پیارے ہیں, دل نہیں کر رہا ہے ان کو اڑانے کے لیے, لیکن آزادی کے دن ہے اس لیے ہم ان کو آزاد کر رہے ہیں. یہ دیکھیں ماشاء اللہ ان کے پر دیکھیں بالکل صحیح سلامت ہے, اور اب ہم ان کو آزاد کر رہے ہیں. جاؤ اللہ کے حوالے, جشن آزادی مبارک.
وہ جا رہا ہے جنگل میں بالکل آزاد ہو گیا اب اس کو کرتے ہیں آزاد یہ دیکھنا ماشاءاللہ یہ اس سے بھی آزاد بیوٹیفل ہے لولی جاؤ یہ دوسری سائڈ پہ جا رہا ہے ان کو آزاد کرتے ہیں سب کو ایسے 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 اس کو سیدھا کر یہ دیکھیں دیکھ رہا گیا یہ بھی جا رہا ہے دیکھیں سب آزاد ہو گئے ماشاءاللہ ماشاءاللہ جشن آزادی مبارک تمیز بھائی آپ کو بہت بہت مبارک ہو میں نے پرندوں کو آزاد کر لیا قدم صاحب آپ کو بھی رمضان صاحب بہت بہت مبارک پرندوں کو آزاد کر دیا آج کی ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر کرنا چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کرنا ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ اللہ نگہبان پاکستان زندہ باد پاک فوج زندہ باد